پاکیزگی کے متعلق. لیکن اس کے کمپیریزن میں ہم دیکھ رہے ہیں سیکنڈ سسٹم ہے, جو سیکنڈ سسٹم کے اندر عورتوں کو کھلی چھوٹ دی گئی ہے, بلکہ انہیں بتایا گیا ہے کہ آپ کا ایک رائٹ ہے, یہ فریڈم ہے جس کے اندر آپ اپنی خوبصورتی کو ڈسپلے کر سکتی ہیں, جس کے اندر مردوں اور عورتوں کو ساتھ میں لایا گیا ہے, جس میں وہ سب ساتھ میں ہیں, جس میں انٹرمنگلنگ ہے ہر لیول پر, ہر اسٹیج پر. اب یہ جو انٹرمنگلنگ ہوتی ہے, یہ جو پورا سسٹم ہے, اس سسٹم کے آؤٹ کم کیا کیا ہوں گے؟ ہم نے ایک مثال دیکھی تھی کہ جیسے مثال کے طور پر کوئی چیز میں اٹریکشن ہے, مردوں اور عورتوں میں ایک نیچرل اٹریکشن ہوتا ہے, اور وہ نیچرل اٹریکشن جب ہے اور انڈینائبلی ہے, تو وہ نیچرل اٹریکشن سے کیا کیا ریزلٹس پیدا ہوتے ہیں.